बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर भट्टीज़ हेल्थ केयर। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल बटन को भी प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको बर वक्त मिलती रहे। आप मेरे चैनल पर जान सकेंगे अपने सेहत के मसाइल और उनके आसान हल। शुक्रिया। तो चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। आज का टॉपिक है होम्योपैथिक मदर टिंचर सीरीज़ और आज की दवाई है परीरा ब्रेवा। खवाइश इसके जानते हैं। इस दवाई का असर तमाम यूरिनरी सिस्टम पर है। यूरिनरी सिस्टम यानी निज़ाम बौल, जो गुर्दों से लेके पेशाब की नाली तक जो ये सिस्टम है इसे यूरिनरी सिस्टम कहा जाता है। ये सारा का सारा पेशाब बनाने और पेशाब के निकालने का सिस्टम होता है, तो इसे हम अंग्रेज़ी में यूरिनरी सिस्टम कहते हैं। तो इस दवाई का असर गुर्दों से लेकर पेशाब की नाली तक है। दर्द गुर्दा की बेहतरीन दवाई है। गुर्दे में दर्द की वजह कुछ भी हो, ज़्यादातर पथरी की वजह से होता है, तो ये इसके लिए बहुत अच्छी दवाई है। प्रोस्टेट की खराबियों को दूर करती है, यानी प्रोस्टेट डिसऑर्डर की जो भी खराबियां हैं। और अच्छा ये भी बताता चलूँ कि ये दवाई जो इसमें अलामात आप आगे देखेंगे जो बयान की गई हैं किताबों में, वो प्रोस्टेट की जो खराबियां होती हैं ठीक वही अलामात हैं, यानी इस दवाई को हम प्रोस्टेट की दवाई भी कह सकते हैं। तो इससे पहले मैं आगे उसकी अलामात बयान करूँ, थोड़ा सा प्रोस्टेट के बारे में इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। ये प्रोस्टेट एक गदूद होता है, प्रोस्टेट ग्लैंड जिसे कहते हैं, मतलब ग्लैंड मना गदूद। और ये प्रोस्टेट ग्लैंड सिर्फ मर्दों में पाया जाता है, औरतों में ये नहीं होता। इसकी साइज़ अखरोट के बराबर होती है और ये मसाने के बिल्कुल एंड में, यानी मसाने के बिल्कुल आखिर में जहाँ पे मसाना ख़त्म होता है वहीं से ये शुरू होता है और पेशाब की नाली इसके दरमियान में से गुज़रती है। नामालूम वजूहात के बिना पर कोई 40 साल की उम्र में प्रोस्टेट में खराबियाँ आने शुरू हो जाती हैं। ज़्यादातर ख़राबी इसमें ये आती है कि ये अपनी साइज़ से बढ़ जाता है। फिर इसमें कैंसर वगैरह भी हो सकता है, बेनाइन या मेलिगेंट जो भी है, तो प्रोस्टेट कैंसर। और ये भी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि अमेरिका में दूसरे नंबर पे जो अमवात होती हैं वो प्रोस्टेट के कैंसर की वजह से होती हैं। तो बहरहाल ये ख़तरनाक कंडीशन होती है और इसकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए। और अमेरिकन खुद ही कहते हैं अपनी रिसर्च में, क्योंकि जैसे कि मैंने बताया कि उनके यहाँ ये शरह अमवात प्रोस्टेट के साथ से सेकंड नंबर पर है। तो वो कहते हैं कि 40 साल के लगभग अगर आपकी उम्र हो रही है 40 साल, तो आप प्रोस्टेट हेल्थ की तरफ तवज्जो दें, यानी उसको तवज्जो दें। पेशाब में जो भी डिसऑर्डर आ रहा है, पेशाब में जलन हो रही है, पेशाब में रुकावट हो रही है, रात को पेशाब आ रहा है, तो इसको आप तवज्जो दें और अल्ट्रासाउंड करवा के आप तसल्ली कर लें। ज़्यादातर अल्ट्रासाउंड करवाया जाता है जिसमें पता चलता है कि प्रोस्टेट की साइज़ बढ़ गई है। तो अगर इनिशियल स्टेज पे इसको कवर किया जाए और तवज्जो दी जाए तो अल्हम्दुलिल्लाह ये दवाई जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ बहुत ही अच्छी दवाई हैं। लेकिन सिर्फ यही दवाई नहीं है, होम्योपैथी में बहुत सी दवाइयाँ हैं। तो खाली इस दवाई को भी मैंने यूज़ किया है और इसके मैंने कम्बिनेशन भी बनाए हैं। तो एनीवे आहिस्ता आहिस्ता वो सारी की सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करता जाऊँगा मैं। तो चलें, ये थोड़ा सा इंट्रोडक्शन हो गया। तो प्रोस्टेट जैसे कि ये अभी देखें कि ये प्रोस्टेट के हिसाब से जो अलामत है उसमें बिल्कुल यही अलामत आ रही होती हैं कि पेशाब की मुसलसल हाजत होती है, क्योंकि वो इन्फ्लेमेशन आ जाती है, प्रोस्टेट में सोजन आ जाती है, तो वो खुद ही जलन महसूस करवाता है। तो महसूस ये होता है कि अभी मुझे पेशाब लग रहा है और मुसलसल जलन का एहसास भी होता है। पेशाब करते वक्त ज़ोर लगाना पड़ता है, कि इतना ज़ोर लगाना पड़ता है कि पसीना आ जाता है, मतलब ये रुकावट होगी। आगे अगली अलामत देखते हैं तो वो बिल्कुल इसको रिप्रेजेंट कर रही है। आगे की तरफ झुककर या घुटनों के बल बैठकर ज़ोर लगाने से पेशाब के चंद कतरे तो आ जाते हैं, लेकिन मसाना पूरी तरह खाली नहीं होता है। अब ये हमारे किताबों में जिस तरह लिखी हुई है इसी तरह मैंने इसको, इस अलामत को लिखा है। तो इसको थोड़ा सा मैं डिफ़ाइन करूँ कि जैसे कि मैं आपको बता रहा हूँ कि पेशाब मसाने में जमा होता है, फिर उसमें सेंसर लगा होता है। जैसे वो उस हद से तजावुज़ करता है तो ऑटोमेटिकली हमारे दिमाग को एक मैसेज जाता है कि पेशाब लगा है।
ٹھیک ہے، تو پیشاب لگا ہے، اب ظاہر ہے زور سے لگا ہے تو ہم پیشاب کرنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن پیشاب تو لگا ہوا ہے لیکن آگے سے رکاوٹ ہے. کہاں پہ رکاوٹ ہے؟ پرافٹیٹ گلینڈ سائز میں بڑھ گیا ہے. سائز میں بڑھ گیا ہے تو اس نے پیشاب کی نالی کو تنگ کر دیا ہے، جہاں بالکل بند کر دیا ہے. تو کیا ہوتا ہے کہ اس میں آدمی کو پیشاب کے لیے زور لگانا پڑتا ہے. جیسے کہ اوپر میں لکھ چکا ہوں کہ اتنا زور لگانا پڑتا ہے کہ پسینہ آ جاتا ہے. پھر وہ اپنی کنڈیشن کو یعنی اپنی حالت کو چینج کرے گا کہ آگے کی طرف جھکے گا، گھٹنوں کے بل جہاں کھڑا ہو کے اس طرح کی کوشش کرے گا. پھر اس کو محسوس ہوگا کہ اس کنڈیشن میں مجھے پیشاب آتا ہے. تو مختلف کنڈیشنز ہوتی ہیں. پیشنٹ جب بیان کرتے ہیں کہ کوئی یہ کہتا ہے کہ کھڑا ہونے سے مجھے پیشاب آتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ آگے کی طرف جھکنے سے آتا ہے، کوئی کہتا ہے کہ تھوڑا سا اوپر ہونے سے مجھے پیشاب آتا ہے. تو اس طرح کی کنڈیشن ہوتی ہے پیشاب کرنے کی. لیکن اس میں کیا ہوتا ہے کہ اگر اب یہ ڈپینڈ کرے گا کہ کتنی سائز بڑی ہوئی ہے. تو اگر زیادہ بڑی ہوئی ہوگی تو کیا ہوگا کہ پیشاب کے چند قطرے نکلیں گے، لیکن ظاہر پیشاب تو مثانے میں جمع ہوا ہے تو مثانہ پوری طرح خالی نہیں ہوگا، تو وہ احساس سگنل دماغ کو جا رہے ہوتے ہیں. تو پیشنٹ جو ہے وہ بے قرار رہتا ہے. یہ کنڈیشن وہی پیشنٹ ہی جان سکتا ہے کہ کیا کنڈیشن ہوتی ہے. تو اینی وے، تو یہ بالکل علامات پرافٹیٹ گلینڈ کے حساب سے بالکل اس کو ایکوریٹلی اس کو ٹچ کر رہی ہیں. پیشاب کی نالی میں ناقابل برداشت جلن ہوتی ہے. تو یہ جلن جیسے کہ میں نے بتایا کہ انفلیمیشن ہو جاتی ہے پرافٹیٹ میں. تو اس کی انفلیمیشن پیشاب کی نالی تک یوں کہیں کہ جو سپاری تک ہے وہاں تک اس کی جلن آتی ہے. پرافٹیٹ کا دودھ کے بڑھ جانے کی وجہ سے پیشاب کی رکاوٹ میں مفید ہے. یہ پہلے سے ذکر ہو چکا ہے، ڈیٹیل سے میں نے بتا دیا. اور پیشاب کی نالی یعنی یوریتھرا کی سوزش ہوتی ہے اور اس میں سختی آ جاتی ہے. اب یہ کنڈیشن پرافٹیٹ کے حساب سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس میں یوریتھرا کی اپنی بھی کوئی بیماری ہو سکتی ہے. تو اس کے لیے اگر میں ڈیفائن کروں گا تو تھوڑی ویڈیو لمبی ہو جائے گی. تو تھوڑا سا میں آپ کو انٹروڈکشن دینا چاہوں گا کہ یہ جو یوریتھرا یا پرافٹیٹ کی جو بھی ہے، یہ ہماری ریسرچ کے مطابق، اپنی جو میری ریسرچ ہے جہاں ہمارے کتابوں میں آ رہی ہے، تو اس کے مطابق یہ سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز جو ہوتی ہیں FTD، تو جس میں سوزاک ہو گیا، اتشک ہو گئی، سوزاک ہو گیا نوریا کہتے ہیں، اور اس کو اتشک کو سفلس بھی کہا جاتا ہے. اور آج کل جیسے کہ ایڈز کافی مشہور ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ اس کا مین ریزن جو ہے وہ سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز میں آتا ہے. تو اس طرح کی یہ جو چیزیں ہیں اس طرح کی ہوتی ہیں، اس طرح خرابی یہ نہیں آتی. اسپیشلی یوریتھرا میں جو بھی سوزش ہوتی ہے وہ سیکشل ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز کی وجہ سے ہوتی ہے. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ یوریتھرا میں کوئی اضافی گوشت آ جاتا ہے اور وہ بڑھ جاتا ہے وہاں پہ. اب یہ اضافی گوشت یہ بھی رکاوٹ پیدا کرے گا، جلن پیدا کرے گا، ہر وقت پیشاب کی حاجت بنی رہے گی، اور بہت ہی کبھی کبھار اتنا خراب ہو جاتا ہے کہ اس میں سے پیپ آنے لگتی ہے اور خون آنے لگتا ہے، اور اتنی کیا کہیں گے اس کو بیان کرنا ہی مشکل ہے. تو بڑی سخت کنڈیشن ہوتی ہے یہ. تو بہرحال اگر انیشل اسٹیج پہ اس کی طرف توجہ دی جائے تو بہت ہی اچھی دوائیاں ہومیوپیتھی میں، اسپیشلی یہ جو بات کر رہا ہوں جس دوائی کی، بہت ہی اچھی دوائیاں ہیں یہ. چلے آگے بڑھتے ہیں. اس کے بارے میں مزید اب ہے اس کی ترکیب استعمال بالکل سمپل ہے. اس کی ترکیب استعمال 10 قطرے آدھا کپ پانی میں ملا کر دن میں 4 بار کھانا کھانے کے بعد لیں. جہاں پیشاب کی جلن ہے، پیشاب بار بار آ رہا ہے، تو آدھے گھنٹے کے وقفے سے بھی لیا جا سکتا ہے اس ڈوز کو. تو بالکل سمپل سا اس کا استعمال ہے. آگے میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ اس کی پیکنگ ہوگی. یہ پاکستانی کمپنی ہے کمال، اور یہ شعابے کی کمپنی ہے. تو اس طرح کی پیکنگ ہوتی ہے. ضروری نہیں کہ ہر کمپنی کی ایک ہی پیکنگ ہو، اپنی اپنی پیکنگ ہوتی ہے. تو اس طرح اگر نیا کوئی ویور دیکھ رہا ہے، ہومیوپیتھی کو نہیں جانتا، تو اس کے لیے میں نے یہ لگائی ہے کہ یہ لیکوڈ فارم میں آتی ہیں اور ڈراپ کی صورت میں کو پرسکرائب کیا جاتا ہے. تو تھوڑی سی میں آپ کو یہ پرافٹیٹ کے ساتھ دکھانا چاہوں گا نیٹ پہ. پرافٹیٹ گلینڈ
کا امیج دیکھیں گے تو کہاں ہے واضح طور پہ تو دیکھیں یہ مثانہ ہے، اور مثانے کے بالکل اینڈ میں یہ جو آپ کو دل کی شکل میں نظر آ رہا ہے یہ ہے پرافٹیڈ گلینڈ، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ پیشابی نالی یہاں اس میں سے درمیان میں سے نکل رہی ہے اور یہ یہاں تک آ رہی ہے، تو یہ ہوتا ہے پرافٹیڈ گلینڈ۔ تو بہرحال نیٹ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ دکھانے کا مقصد ہے کہ اس میں کینسر بھی ہو سکتا ہے اور بینائن ہوتا ہے یا میلیگنٹ ہوتا ہے واٹ ایور، لیکن زیادہ تر پرافٹیٹائٹس سے کہتے ہیں پرافٹیٹ کی سوجن یا انفلیمیشن۔ تو اینی وے اگر شروع کی اسٹیج میں اس کو سنبھالا جائے بیماری کو تو یہ بالکل کیوریبل ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے لائک کریں، شیئر کریں، ویڈیو کو سبسکرائب کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔